तीसरी जंग अजीम शुरू होने के दहाने पर खड़ी है। किसी भी वक्त ये जो रूस और यूक्रेन की जंग है, ये किसी वक्त भी इसमें इसराइल, इसमें अमेरिका, इसमें नेटो ममालिक कूद सकते हैं। पूरी दुनिया में जितने एटमी हथियार मौजूद है, अगर उनमें से 1/4 हिस्सा, ज्यादा मैं समझता हूँ इससे भी कम हिस्सा अगर ब्लास्ट हो गया, तो कोई इंसान पूरी दुनिया में, चाहे वो यूरोप हो, चाहे वो अरब ममालिक हो, चाहे एशिया हो, पूरी दुनिया में जो है ये कोई इंसान बचेगा नहीं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तारिक अमीन खालिद, एडवोकेट, नया पाकिस्तान के साथ। आज हम कुछ मुल्की और कुछ गैर मुल्की बातें करेंगे कि हम तीसरी आलमगीर जंग की तरफ जा रहे हैं। यूक्रेन वर्सेस रशिया, और यूक्रेन जिसको नेटो की तमाम ताकतें जो हैं वो उसे असला और हथियार दे रहे हैं, जबकि पुतिन रशियन जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक ऐलान कर दिया हुआ है कि हमारा आखिरी सिपाही तक भी जब तक जिंदा है हम जंग लड़ेंगे। और उसने दूसरी बात जो कही है वो बड़ी जबरदस्त है और शेरों की तरफ दहाड़ा है। पुतिन ने कहा है कि जो भी मुल्क हमारी इस जंग में शरीक होने की कोशिश करेगा या अमदाद करेगा यूक्रेन की, हम उसको पूरी तवज्जो से निशाना बनाएंगे। इसीलिए अभी तक बहुत बड़ी बड़ी ताकतें अमेरिका और बरतानिया समेत कोई मुल्क जो नेटो के ममालिक है वो भी और कोई दूसरा बड़ा मुल्क ये कोशिश नहीं कर रहा कि वो अपनी अफवाज को यूक्रेन में भेज के रशिया के साथ जंग करे। हाँ, अलबत्ता खुफिया तौर पर हथियार और असला और तमाम चीजें वो जरूर पहुंचा रहे हैं। और अब जो सूरत हाल हुई है कि रशिया ने एक नया जो बम इस वक्त यूक्रेन में ब्लास्ट किया है, उसके बारे में ये कहा जाता है कि एटम बम से भी वो ज्यादा खतरनाक है। अब हो क्या गया, ये ब्लॉक बन रहे हैं, रशिया और चाइना मिल रहे हैं और उसके साथ ईरान और पाकिस्तान भी शामिल हो रहे हैं। ये पाकिस्तान और ईरान की बात को किसी हद तक मैं लूंगा, लेकिन जो वाज़ेह है वो रशिया और चाइना है। जाहिर है अगर ये जंग शुरू होगी तो ऐसे ही होगा। अब दूसरा जो नया ब्लॉक बन रहा है उसमें वो पुराने लोग हैं कि क्या अमेरिका और उसके साथ इजराइल और भारत और उसके नेटो ममालिक। अब जो हो क्या रहा है आलमी सतह पर कि एक गेम चमकाई जा रही है। वो चाहते हैं कि जंग का मैदान जो है, अब 102 दिन हो चुके हैं रूस और यूक्रेन की जंग को। हजारों की तादाद में दोनों तरफ से न सिर्फ फौजी जो है वो मर चुके हैं, बल्कि करोड़ों डॉलर का असला भी इसमें अभी तक तबाह हो चुका है और चल चुका है। लेकिन इसके बावजूद ना यूक्रेन अपनी बात से पीछे हट रहा है और ना ही जो रशिया है वो इस चीज से पीछे हट रहा है। अब सूरत हाल क्या है कि क्रीमिया था, आजाद होने के बाद वो आजाद हो गया, रूस ने उसे अपने साथ मिला लिया, आप शामिल कर लिया रूस में। अब उसके बाद आता है यूक्रेन। यूक्रेन के बारे में रशिया की ये ख्वाहिश थी और उसने बताया था कि आप नेटो ममालिक में शामिल नहीं होंगे, लेकिन यूक्रेन जो है उसने अपने एटमी हथियार का जो प्रोग्राम था उसको भी खत्म किया, महज इसलिए कि वो चाहता था कि मैं नेटो में शामिल हो जाऊंगा और मेरे अवाम को जो है वो बहुत सारी सहूलतें मिलेंगी। बात तो उसकी भी ठीक थी। बहरहाल जब ये जंग शुरू हुई है तो आम जो दुनिया का ख्याल था कि वो समझते थे कि ये जंग चंद दिन चल के और ख़त्म हो जाएगी, लेकिन जंग को 102 दिन हो चुके हैं और ये लॉन्गेस्ट जो है वार है दो मुल्कों के दरमियान। और अब सूरत हाल ये है कि चाइना ने रूस के साथ अपने जो दफाई मुआहदे किए हैं उसके मुताबिक वो रशिया की इमदाद के लिए तैयार खड़ा है। अब चाइना को क्या है कि वो जो उधर जो ब्लैक सी है उसमें अमेरिका ने अपनी तमाम तर ताकत और फौजी बेड़े उतार दिए वो, ताकि वो चाइना का जो है वो दरवाजा बंद कर सके। लेकिन चीन किसी सूरत में ये चाहेगा कि मेरे ये दरवाजे बंद हो और मेरी इक़्तिसादी पावर जो है ये ख़त्म हो जाए, मेरी दिफाई पावर ख़त्म हो जाए और मुझे ये नेटो के ममालिक और अमेरिका जो है ये देखना शुरू कर दे। अमेरिका को अच्छी तरह इल्म है कि अगर चाइना ने रूस के साथ मिलके इस जंग को आगे बढ़ाया तो हर लिहाज से जो शिकस्त है वो नेटो की और अमेरिका की और उन ताकतों की हो जाएगी। लिहाजा अमेरिका ने इजराइल के साथ मिलकर एक चाल चली है और वो चाल ये है कि उन्होंने हिंदुस्तान की अफवाज को ये कहा है कि आप चाइना को अंगेज करें। किधर? लद्दाख के बॉर्डर पर, वादी गोलान में,
اتر پردیش میں اور ان علاقوں میں جو انڈیا چائنا کے ساتھ ملتے ہیں۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ یہی 1 سال سوا سال پہلے کی بات ہے کہ جب چائنا نے ہندوستان کو سبق سکھانے کے لیے لداخ کے بارڈر پر اور گولان کی وادی اور اس علاقے میں جو ہے انہیں زبردست شکست دی تھی، ان کا سامان بھی قبضے میں لے لیا تھا، ان کے فوجی بھی بڑے مارے تھے۔ بعد میں یہ آہستہ سے یہ بات بڑی طاقتوں کی وجہ سے ختم ہو گئی تھی، لیکن اب پھر موومنٹ اس قدر تیز جاری ہے کہ چائنا نے اپنی لاکھوں کی تعداد میں فوج جو ہے یہ لداخ اور وادی گولان اور اکھنڈ بھارت اور اکھنڈ پردیش اور اتر پردیش کے علاقوں میں لگانی شروع کر دی ہے۔ اب ہو کیا رہا ہے کہ ادھر انہوں نے پکی چوکیاں بنا لی ہیں، اپنے مورچے بنا لیے ہیں، اپنے دفاعی ساز و سامان لے گئے ہیں، سڑکیں بنا کے لے گئے، اور چائنا اس جگہ پر پہنچ چکا ہے کہ اگر بھارت نے معمولی سی بھی پیش قدمی کرنے کی کوشش کی تو اسے وہ سبق سکھایا جائے گا کہ جس کا اس کو ساری زندگی تجربہ رہے گا۔ بہرحال یہ تو تھی صورتحال۔ اب اس سے ہو کیا رہا ہے کہ عالمی سطح پر اقتصادی طور پر جو ممالک ہیں وہ کمزور ہو رہے ہیں، اس لیے کہ اجناس کی جو سپلائی ہے، تیل کی اور گیس کی سپلائی جو ہے وہ بند ہو رہی ہے۔ امریکہ نے اور نیٹو ممالک نے روس کو دھمکی دی تھی کہ اگر تم نے یوکرین کے ساتھ جنگ بند نہ کی تو ہم آپ کا اقتصادی بائیکاٹ کر دیں گے، لیکن پوٹن انتہائی دلیر لیڈر دکھ رہا ہے۔ انہوں نے ان تمام ممالک کی جن کا دار و مدار پورا گیس اور تیل کا جو ہے یہ رشیا پر ہے، رشیا نے ان کی گیس اور تیل کو کاٹنا شروع کر دی ہے، جس سے یہ ہے کہ ان تمام ممالک میں وہاں تو برف باری ہے، وہاں تو سرد موسم ہے، وہاں پر تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ گیس اور بجلی کے بغیر ایک لمحہ بھی گزار سکے، لہٰذا ان کے لیے یہ مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ یہ اگر گیس اور تیل اگر بند ہو گیا تو اس سے ہمارے لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ سردی سے مر جائیں گے۔ لہٰذا انہوں نے رشیا کی بات ماننا شروع کر دی ہے اور اس کی پیمنٹ جو ہے گیس کی اور پیٹرول کی یہ انہوں نے روسی روبل، روسی کرنسی میں کرنی شروع کر دی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی رشیا کی فتح ہے، اور اب جو حالات ہیں وہ پاکستان کے اور رشیا کے جنگ کے لیے بھی تیار کھڑے ہیں، اس لیے کہ بھارتی وزیر دفاع نے، وزیر اعظم نے اور ان کے کمانڈر ان چیف نے ایک دھمکی دی ہے کہ ہم پاکستان جو ہے یہ ہماری طرف جو ہے یہ مجاہدین کو بھیج رہا ہے کشمیر میں، لہٰذا ہم پاکستان کو سبق سکھانے کے لیے سرجیکل سٹرائک کریں گے۔ انہوں نے اپنی فوجیں اور اپنے ہتھیار اور اپنے جنگی طیارے جو ہیں یہ آزاد کشمیر کے قریب اور ایل او سی بارڈر پر لگا دیے، جبکہ پاکستان نے بھی لداخ کے ایئرپورٹ پر اپنے 10 جہاز جو ہے فوجی جہاز ساز و سامان کے ساتھ لیس سمجھو ان کو ادھر لگا دیا ہوا۔ اب کسی بھی وقت اگر ہندوستان نے یہ کوشش کی کہ وہ پاکستان پر حملہ کرے گا تو اسے پیچھے سے لداخ سے چائنا حملہ کر دے گا، اور جب چائنا حملہ کر دے گا تو رشیا جو ہے لامحالہ آپ کے ساتھ ہوگا، اور جب وہ ساتھ ہوگا تو اس کا کوئی شک نہیں ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اور نیٹو ممالک جو وہ بھی اس میں کود پڑیں گے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ تیسری جنگ عظیم کے جو ہے یہ آثار بڑی شدت کے ساتھ یہ جو ہے یہ برآمد ہو رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اگر حالات کو کنٹرول نہ کیا گیا تو تیسری جنگ عظیم جو ہے یہ مقدر بن جائے گی، اور اس میں سب ممالک کے پاس جو ہے یہ ایٹمی ہتھیار موجود ہے۔ اور میں وہ دیکھ رہا تھا، پڑھ رہا تھا کہ اس وقت جتنے ہتھیار موجود ہیں ان کا 1/4 حصہ بھی اگر چل گیا تو پوری دنیا میں نہ سبزہ اگے گا، نہ کوئی فصل ہوگی، نہ پھول ہوگے، نہ بہار ہوگی، نہ درخت ہوں گے، نہ پرند ہوں گے، نہ چرند ہوں گے، حتیٰ کہ انسان بھی نہیں ہوں گے، اور دور دور تک ہزار میل تک کہیں آپ کو لائٹ نظر نہیں آئے گی۔ اور اس کے بعد ہوگا کیا کہ اگر ایٹمی ہتھیار چل گئے تو اس کے بعد اگلے 10 سال تک پوری دنیا میں ایک ایسا بادل آسمان پر ابھرے گا ان جنگی ہتھیاروں کے استعمال کے بعد کہ جن کے ساتھ سردی کی لہر جو ہے پوری دنیا کا مقدر بن جائے گی، اور جب یہ ہوگا تو جو بندے بچ جائیں گے ان کے لیے کھانے اور پینے کے لیے کچھ چیز جو ہے زمین سے نہ اگے گی نہ درخت پر اگے گی، جس سے یہ لوگ بھی جو ہے بھوک سے مر جائیں گے۔ میں ایک دفعہ پھر اپنی اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ اگر پوری دنیا میں جتنے ایٹمی ہتھیار موجود ہیں اگر ان میں سے 1/4 حصہ، زیادہ میں سمجھتا ہوں اس سے بھی کم حصہ اگر بلاسٹ ہو گیا
تو کوئی انسان پوری دنیا میں، چاہے وہ یورپ ہو، چاہے وہ عرب ممالک ہوں، چاہے ایشیا ہو، پوری دنیا میں جو ہے یہ کوئی انسان بچے گا نہیں، اور جو بچ جائے گا وہ اپاہج ہو جائے گا، وہ اس قابل ہی نہیں رہے گا کہ زندگی کو گزار سکے، اور فصلیں پیدا ہونا اور درختوں پر پھل پھول لگنا اور کاروبار چلانا یہ بھی سب کچھ ختم ہو جائے گا، اس لیے کہ بادل اس قدر سخت جو ہے وہ بن چکے ہوں گے آسمان پر کہ اس سے سورج کی جو کرنیں ہیں وہ زمین پر گریں گی نہیں، اور جب زمین پر یہ کرنیں آئیں گی نہیں تو فصل ہی نہیں پیدا ہوگی۔ اس لیے پوری دنیا کے حکمرانوں کو آج سوچنا ہوگا کہ اربوں کی اس آبادی میں ہمیں ان لوگوں کو بچانے کے لیے جنگ کی بجائے امن کے محاذ پر کام کرنا چاہیے، اور اگر ایک دوسرے کے مطالبات مان لیے جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہم جنگ ٹال بھی سکتے ہیں، لیکن جو حالات ہیں ان سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ جنگ چلے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔